کہ हम डिस्कस कर रहे थे कार्ब 65 क्राइटेरिया को। इसके थ्रू हम रिकॉग्नाइज कर सकते हैं पेशेंट को हॉस्पिटलाइजेशन की जरूरत है या नहीं है। सी से हमारे पास शो कर रहा है कंफ्यूजन। यू जो है यूरिया को शो कर रहा है। इसके अलावा आर जो है वो रेस्पिरेटरी रेट अगर 30 ब्रेथ पर मिनट से ज्यादा है तो देन हम पेशेंट को 1 पॉइंट दे देंगे। बीपी हमने चेक करना है, सिस्टोलिक बीपी और डायस्टोलिक बीपी जो है 90/60 से कम है तो तब भी हमने पेशेंट को 1 पॉइंट दे देना है। इसके अलावा अगर पेशेंट की एज 65 के इससे ज्यादा है तो तब भी हमने 1 पॉइंट देना है। अगर तो हमारे पास ये जो स्कोर है 0 to 1 आ जाते हैं तो हम पेशेंट को आउट पेशेंट ट्रीट करेंगे। इसके अलावा अगर स्कोर 2 to 3 आ जाता है तो हम वार्ड में पेशेंट को शिफ्ट करेंगे और हॉस्पिटलाइजेशन की पेशेंट को जरूरत होगी। उसमें जो है हम डिफरेंट जो है पेशेंट को आईवी के थ्रू जो है मेडिकेशन देंगे। नेक्स्ट हमारे पास जो स्कोर अगर 3 से ज्यादा आ जाता है तो हम पेशेंट को आईसीयू में शिफ्ट करेंगे। इस केस में आईसीयू में जब शिफ्ट किया जाता है तो इस केस में पेशेंट को स्फेयर जो है हाइपोक्सिया हुआ होता है, रेस्पिरेटरी फेलियर हुआ होता है और जो निमोनिया है वो पूरे लंग के अंदर जो है वो स्प्रेड कर जाता है। क्लियर हो गया ये चीज आपको? यस मैम। जी अजान हो जाए फिर उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं। ओके मैम। ما تعرف يعني بس انا كوي خا خا وكم دير وبعد بس كلا بس انا ओके, नेक्स्ट हम डिस्कस कर रहे थे ट्रीटमेंट की। अगर आपके पास पेशेंट आता है, पहले उसको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई किडनी का, लीवर का या हार्ट का कोई प्रॉब्लम नहीं है, जस्ट नमूनिया हुआ है, तो हम उस केस पे पेशेंट की प्रिस्क्रिप्शन डिफरेंट होगी एज कम्पेयर टू के जिस पेशेंट को किसी भी लीवर या किडनी का प्रॉब्लम होगा उनकी जो है प्रिस्क्रिप्शन डिफरेंट होगी। सो सबसे पहले हम देख लेते हैं विदाउट रिस्क फैक्टर्स जो पेशेंट आया उनकी क्या क्या हमारे पास ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल होगा। हमारे पास दो ट्रीटमेंट चलेंगे। एक होगा स्पेसिफिक ट्रीटमेंट जो हमारे निमोनिया का होगा, साथ हमारा होगा स्पोर्टिव ट्रीटमेंट जो हमारे बाकी साइन एंड सिम्टम्स है उनको ट्रीट करने के लिए, उनको कम करने के लिए वो अलग से मेडिकेशन होगी, वो लास्ट पर हम देखेंगे। हमने जो है कैप्सूल एमोक्सिसिलिन अगर दे रहे हैं 500 मिलीग्राम का पेशेंट को देना है। टीडीएस दिन में 3 बार थ्राइस डेली देना है। नेक्स्ट हम देखें तो हम डॉक्सीसाइक्लिन, ये चीज आपने नोटिस रखनी है कि जिसमें मैंने और लिखा है मतलब आप इनमें से कोई भी मेडिसिन पेशेंट को दे सकते हैं। डॉक्सीसाइक्लिन अगर आप दे रहे हैं तो 100 मिलीग्राम की देनी है ट्वाइस डेली। अगर तो अजिथ्रोमाइसिन दे रहे हैं जो कि हमारे पास मार्केट में एजिड के नाम से भी आता है, एजोमेक्स के नाम से भी आता है, तो हम अजिथ्रोमाइसिन दे सकते हैं, जेट्रो दे सकते हैं। इसके अंदर आपने क्या करना है कि टैबलेट देनी है 500 मिलीग्राम की पेशेंट को फर्स्ट डे और उसके बाद क्या करना है नेक्स्ट 4 डेज के लिए पेशेंट को देनी है 250 मिलीग्राम की वंस डेली टैबलेट देनी है। ये जो हमारा निमोनिया का जो ट्रीटमेंट है वो 5 डेज का ट्रीटमेंट होगा। इसके लिए जो पेशेंट को है हम फॉलो अप पे बुलाते हैं और मोस्टली अगर हम अपने सेटअप्स में देखें तो ये स्पूटम कल्चर टेस्ट नहीं करवाया जाता। हम पेशेंट को जो है बैक्टीरियल जो है एंटीबायोटिक्स देते हैं बिकॉज एंटीबायोटिक से मोस्टली पेशेंट को जो है वो रिलीफ मिल जाता है। अगर आप पेशेंट को फॉलो पे बुला रहे हैं, उसकी सिम्टम्स जो है पेशेंट की पहले दिन से कम नहीं हुई तो उस केस में फर्दर हम इन्वेस्टिगेशन करते हैं। बट मोस्टली जो है जरूरत नहीं पड़ती, एंटीबायोटिक से ही पेशेंट जो है वो ठीक हो जाता है। अगर तो एंटीबायोटिक किसी चीज की रेजिस्टेंस है तो उस केस में हम अजिथ्रोमाइसिन देते हैं। अजिथ्रोमाइसिन से क्या होता है कि अगर डॉक्सीसाइक्लिन से पेशेंट को रेजिस्टिव भी है तो अजिथ्रोमाइसिन जो है वो एक्ट अच्छे तरीके से करती है और पेशेंट जो है उसको सिम्टम से रिलीफ मिल जाता है। और मोस्टली जो हम प्रेफर करते हैं वो अजिथ्रोमाइसिन ही करते हैं।
اس کے علاوہ باقی یہ 3 بھی کرتے ہیں. اور ٹیبلٹ جو ہے کلیتھرومائسن جو ہے نا وہ بھی دے سکتے ہیں 500 ملی گرام BD. اب ہم 4 طرح کی جو ہے نا یہ دے سکتے ہیں اسپیسیفک ٹریٹمنٹ کے اندر. جو موسٹ پریفریبل ہے وہ ہے ایزیتھرومائسن. اگر آپ پیشنٹ کو اس طرح سے نہیں دینا چاہ رہے کہ 500 ملی گرام فرسٹ ڈے یوز کروائیں, اس کے بعد 250 ملی گرام جو ہے وہ نیکسٹ 4 ڈیز, تو اس کے لیے یہ آلٹرنیٹو بھی ہم کر سکتے ہیں کہ پیشنٹ کو صرف 4 دن کے لیے ہی ہم نے ریکمینڈ کرنی ہے 500 ملی گرام کی ایزیتھرومائسن ونس ڈیلی. نیکسٹ ہمارے پاس آ جاتے ہیں ایک ایسا پیشنٹ جو آپ کے پاس آیا ہے, اس کو ساتھ اور بھی پرابلمس ہیں, تو اس کیس میں ہم نے یہ والی میڈیکیشن پیشنٹ کو دینی ہے. اب ہمارے پاس یہاں پر 2 طرح کے تھراپی ہے, مونو تھراپی بھی ہے اور کمبینیشن تھراپی بھی ہے. اٹس ٹوٹلی ڈیپینڈ آن یو کہ آپ پیشنٹ کو کس طرح سے مونو تھراپی کروانا چاہتے ہیں یا کمبینیشن تھراپی کروانا چاہتے ہیں. اگر تو آپ مونو تھراپی کروا رہے ہیں تو اس میں ہمارے پاس 3 میڈیکیشنز آتی ہیں, جس میں ہمارے پاس آتی ہے ٹیبلٹ لیووفلوکساسن دیں گے 750 ملی گرام ونس ڈیلی, یا تو آپ دے سکتے ہیں موکسی فلوکساسن بھی دے سکتے ہیں, بٹ اس کی ڈوز جو ہے وہ تھوڑی کم ہوگی 400 ملی گرام. اس کے علاوہ ہم جیمی فلوکساسن بھی دے سکتے ہیں 320 ملی گرام ونس ڈیلی. ان تینوں میں سے آپ مونو تھراپی میں سے کوئی بھی ایک میڈیسن جو ہے وہ چوز کر سکتے ہیں, اور جو اس میں جو موسٹ پریفریبل ہے وہ ہمارے پاس آتی ہے لیووفلوکساسن. ان کیس اگر آپ پیشنٹ کو فالو اپ پہ بلاتے ہیں, پیشنٹ کو نہیں ریلیف, تو آپ میڈیسن چینج کر سکتے ہیں. تو آپ نیکسٹ کون سی میڈیسن پہ موو کریں گے, وہ کریں گے موکسی فلوکساسن کی طرف جائیں گے. نیکسٹ آپ اس کیس میں جو پیشنٹ رسک فیکٹرز کے ساتھ آ رہا ہے, ہم ان کو کمبینیشن تھراپی بھی دے سکتے ہیں. کمبینیشن تھراپی کیا ہے, اس میں ہم 2 ٹیبلٹ ریکمینڈ کریں گے پیشنٹ کو کمبینیشن تھراپی میں. ٹیبلٹ جو ہے اوگمینٹین 1 گرام BD 1000 ملی گرام کی ہمارے پاس ٹیبلٹ ہوگی, جو ہم نے ٹوائس ڈیلی دینی ہے. اس کے علاوہ اس میں ہمارے پاس 3 طرح کی آئے گی کیپسول سیفراکزائم 250 ملی گرام, اور اس کے علاوہ سیپوڈوکسائم دیں گے 200 ملی گرام, دونوں BD میں دینا ہے. ان تینوں میں سے آپ کوئی بھی میڈیسن دے سکتے ہیں. جو موسٹلی ہمارے پاس یوز ہوتا ہے وہ ہمارے پاس ہے سیفراکزائم 250 ملی گرام BD میں ہم دیتے ہیں. ساتھ ہم نے بات کی یہ کمبینیشن تھراپی ہے, سو اس کے ساتھ ہم کوئی ایک میڈیسن انکلوڈ کریں گے, یا تو کیپسول ڈوکسا سائکلین انکلوڈ کر سکتے ہیں, یا ٹیبلٹ ایزیتھرومائسن 500 ملی گرام. اس کا وہی پچھلے جس طرح ہم نے ڈسکس کیا کہ ایزیتھرومائسن اگر آپ 500 ملی گرام کی دے رہے ہیں تو آپ نے 4 دن پیشنٹ کو دینی ہے ونس ڈیلی. اگر آپ 500 ملی گرام کی فرسٹ ڈے دے رہے ہیں, باقی جو 4 ڈیز ہے وہ 250 ملی گرام کی دینی ہے اگر آپ فردر 4 ڈیز یوز کروا رہے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس آ جاتی ہے ٹیبلٹ کلیتھرومائسن 500 ملی گرام BD میں. کمبینیشن تھراپی میں آپ ان میں سے اگر اوگمینٹین پیشنٹ کو پرسکرائب کر رہے ہو, ساتھ ہی آپ ڈوکسی سائکلین کیپسول بھی دے سکتے ہیں. اس طرح سے آپ نے دینی ہے. نیکسٹ ہمارے پاس آتا ہے سپورٹیو ٹریٹمنٹ. سپورٹیو ٹریٹمنٹ میں کیا ہے کہ جو پیشنٹ کو کف ہے اس کا بھی ہم نے ٹریٹمنٹ کرنا ہے, تو اس کے لیے ہم اینٹی ٹسیوز دیں گے, ایکسپیکٹورنٹس دیں گے, جس میں ہمارے پاس صرف ہائیڈرولین دے سکتے ہیں, پلمنول دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس برونکول آتا ہے, سینیٹیورا آتا ہے. یہ سارے جو ہیں پروڈکٹیو کف کے جو ہے سیرپ ہے. اگر پیشنٹ کو پروڈکٹیو کف ہے تو ہم یہ اینٹی ٹسیو ایکسپیکٹورنٹس دے سکتے ہیں. نیکسٹ جو فیور ہے پیشنٹ کا, اس میں ہم دیں گے ٹیبلٹ پیراسیٹامول دیں گے, 3 بار دینی ہے دن میں. اب ہمارے پاس نمونیا کے کیس میں آپ دیکھیں گے 95% جو پیشنٹ ہے ان کو فٹیگ ہوتی ہے, ویکنس بہت زیادہ ہو جاتی ہے. سو ہم ساتھ جو ہے کیلشیم اور وٹامن کے سپلیمنٹس بھی دے سکتے ہیں, جس میں ہمارے پاس ملٹی وٹ آ جاتا ہے. کیلشیم کے سپلیمنٹس دے سکتے ہیں, ایبوکول دے سکتے ہیں. ساتھ ہمارے پاس سپورٹیو ٹریٹمنٹ میں آئے گا اینٹی ہسٹامین. اینٹی ہسٹامین ہم کیوں دے رہے ہیں, اگر تو پیشنٹ کو کف جو ہے کسی الرجی کی وجہ سے ہے تو وہ بھی ٹریٹ ہو جائے. جو ہسٹامین ہے
اس کی وجہ سے کف ہو رہی ہے, الرجی کو ایگراویٹ کر رہا ہے, تو وہ کم ہو جائے تو اس کے لیے ہم دیں گے فیکسوفیناڈائن 120 ملی گرام ونس ڈیلی, صرف ایک بار لینی ہے دن میں. اور پیراسیٹامول 2 بار لینی ہے, 3 بار لینی ہے. اگر پیناڈول آپ دے رہے ہیں پیشنٹ کو تو 3 بار لینی ہے, اور 2 پیناڈول آپ نے ریکمینڈ کرنی ہے جو اس کی نارمل ڈوز ہوتی ہے. یہ تھا ہمارا او پی ڈی کا جو کیس ہے. اس کیس میں ہم کون کون سی میڈیسن پرسکرائب کر سکتے ہیں. یہاں تک کسی کو کوئی پرابلم ہے تو آپ میں سے پوچھ سکتے ہیں, ادروائز ہم انڈور پیشنٹ کی بھی ڈسکس کر لیتے کہ وارڈ میں جو پیشنٹ ہوتی ہیں ان کو کیا کیا میڈیسن پرسکرائب کی جاتی ہیں. اوکے, بیسیکلی جو ہمارا او پی ڈی کورس کا جو پرپس تھا وہ یہی تھا کہ ہم نے جو آؤٹ ڈور پیشنٹ کو جو میڈیسنس پرسکرائب کی جاتی ہیں ان پر ہم نے فوکس کرنا تھا. بٹ میں سوچی تھی کہ ہاں آپ لوگوں کو وارڈ میں جو میڈیسنس پرسکرائب کی جاتی ہیں اور آئی سی یو کے جو پیشنٹس کو میڈیسنس دی جاتی ہیں ان کے بارے میں تھوڑا سا بتا دوں. یہاں تک اگر کلیئر ہے تو بتائیں, ادروائز پھر ہم آگے تھوڑا سا اور ڈسکس کر لیں. پیناڈول دو نہیں پرسکرائب کرنی. جو ہمارے پاس نارمل ڈوز کی بات کی جائے نا پیناڈول کی, بٹ ہم اپنی عام روٹین میں بھی صرف ایک پیناڈول لیتے ہیں. نارمل ڈوز ہوتی ہے کہ ہم نے 2 پیناڈول لینی ہوتی ہیں, دن میں 3 بار لینی ہے, مطلب اس طرح سے 6 پیناڈول ہو جائیں گی. ساتھ ہم نے ایک کیپسول جو ہمارا اسپیسیفک ٹریٹمنٹ چل رہا ہے یا کمبینیشن تھراپی کا 2 ٹریٹمنٹ چل رہے ہیں وہ آپ نے دینا ہے. ساتھ کف سیرپ دینا ہے پیشنٹ کو. فیور کے لیے اگر پیناڈول ریکمینڈ کر رہے ہیں تو 2 ٹیبلٹ جو ہے صبح لینی ہے, 2 شام میں لینی ہے, 2 رات میں لینی ہے, اس طرح سے دینی ہے. اگر پیراسیٹامول دے رہے ہیں تو وہ آپ 1 ریکمینڈ کریں گے. اور اس کے علاوہ جو ہے یہ آپ فیکسوفیناڈائن جو ہے وہ بھی ریکمینڈ کر سکتے ہیں ان کیس کہ اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ ضرورت ہے. اوکے, مونو تھراپی اور کمبینیشن تھراپی یہ ہم ان پیشنٹس میں دیتے ہیں جو پیشنٹ ہمارے پاس جو ہے کسی پرابلم کے ساتھ آ رہے ہیں. آپ موسٹلی سنتے ہوں گے کہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس جب بھی اسٹمک کا پیشنٹ ہے ان کو دیکھ کے دوائی دینی پڑتی ہے کہ ان کی جو ہے پین جو ہے اور ایگراویٹ نہ ہو جائے. اگر السرز وغیرہ ہیں, لیور کی کوئی پرابلم کے ساتھ آ رہا ہے, کڈنی کی پرابلم کے ساتھ آ رہا ہے, ان پیشنٹس کے اندر جو ہے نا ڈوز بہت زیادہ ویری کرتی ہے. سو ان لوگوں کے اندر جو ہم لوگیں دینی ہے نا وہ مونو تھراپی دینی ہے اور کمبینیشن تھراپی بھی دے سکتے ہیں. یہ آپ کے پاس 3 ٹیبلٹس آ رہی ہیں, لیوو فلوکساسین, موکسی فلوکساسین اور ہمارے پاس آتی ہے جیمی فلوکساسین. ان تینوں میں سے ایک ریکمینڈ آپ نے کرنی ہے. اگر آپ کمبینیشن تھراپی کی طرف موو کر رہے ہیں, اگر آپ کے پاس پیشنٹ, آپ مونو تھراپی پر تھے, پیشنٹ کو ریلیف نہیں مل رہا, فالو پہ پیشنٹ آپ کے پاس آ رہا ہے, تو آپ کمبینیشن تھراپی کو فالو کر لیں. ایک آپ آگمنٹن لے لیں, ساتھ آپ لے لیں سیفروکسائم دے دیں, 250 ملی گرام کی دے دیں. اس طرح سے آپ دیں گے. پروڈکٹیو اور نان پروڈکٹیو کف. پروڈکٹیو کف جو ہوتی ہے ہمارے پاس ہوتی ہے جس میں سپوٹم آتا ہے. نان پروڈکٹیو کف جسے ہم ڈرائی کف کہتے ہیں جس میں سپوٹم نہیں آتا ہے. اور جو ڈرائی کف ہے نا آپ موسٹلی دیکھیں گے جو مائکوپلازیا اور ہمارے پاس کلیمائڈیا ہے نا بیکٹیریا کی وجہ سے اے ٹیپیکل جو نمونیا ہو رہا ہے جس میں ہم نے بات کی, یہ بہت زیادہ ریئر ہی ہوتا ہے اور یہ ایڈلٹس میں ہوتا ہے, اور اس کے اندر یہ اتنا سویئر نمونیا نہیں ہوتا ہے. بالکل پیشنٹ جو ہے نا اس کی سمٹمز 1 یا 2 دن کے اندر ریلیف ہو جاتی ہیں. ان کے اندر ڈرائی کف ہوتی ہے بیکوز اس کا کیا ریزن ہوتی ہے, اگر ڈائیگرام کے تھرو میں بتاؤں آپ کو تو یہ تو ایلویلائی ہے. ایلویلائی کے اندر اگر نمونیا ہو رہا ہے, یہاں پر فلوئڈ بلڈ اپ ہو رہا ہے, تب کمپلیکیشنز پیشنٹ کو آئیں گی بیکوز گیسیس ایکسچینج نہیں ہو رہا. پیشنٹ کو سانس لینے میں مسئلہ ہوتا ہے, شارٹ جو ہے چیسٹ پین ہوتی ہے ان کیس آف ڈیپ بریتھنگ اور کفنگ میں. بٹ اگر پلازما کی وجہ سے یا کلیمیڈیا کی وجہ سے ہو رہا ہے تو وہ جو ہمارا انفیکشن جو ہمارا بیکٹیریا ہے نا وہ ایلویلائی سے جو باہر انٹرسٹیشل سپیس ہوتی ہے نا وہاں پر ہوتا ہے, جس کی وجہ سے اتنی کمپلیکیشنز پیشنٹ کو فیس نہیں کرنی پڑتی اور پیشنٹ جو ہے وداؤٹ ٹریٹمنٹ بھی ٹھیک ہو جاتا ہے کچھ دنوں کے اندر. اگر ہم لوگ ایک تھوریٹیکل بات کریں نا کہ ہمارے پاس جو بالکل کلیئر سپوٹم ہوتا ہے نا وہ ڈینوٹ کرتا ہے کہ وائرل انفیکشن ہے. اگر تو سپوٹم گرین یا یلو کلر کا آ رہا ہے تو وہ بیکٹیریل انفیکشن ہے. بٹ ان پریکٹیکل
अगर आप प्रैक्टिकली देखें ना तो हम इस चीज पर बिलीव नहीं करते, उसके लिए हम कहते हैं कि स्पूटम कल्चर टेस्ट करवाना लाजमी है। बट अगर आप थोरेटिकल पोर्शन के लिए पढ़ रहे हैं तो ये चीज हमें पता होनी चाहिए कि हमारा जो क्लियर स्पूटम है वो किस चीज को डिनोट कर रहा है। अगर येलो है, ग्रीन है, तो वो किस चीज को डिनोट कर रहा है। अगर हमारे पास रस्ट कलर का स्पूटम आता है, वो स्ट्रेप्टोकोकस नमूनिया को शो कर रहा होता है कि बैक्टीरियल स्ट्रेप्टोकोकस की वजह से हुआ है नमूनिया। अगर जेली टाइप का स्पूटम है तो वो क्लेप्सिला की वजह से होता है। क्लेप्सिला जो है हमने पढ़ा है कि हमारे पास जो हॉस्पिटल एक्वायर्ड नमूनिया है ना, उसमें होता है क्लेप्सिला। इसमें जो है पेशेंट का जेली टाइप का स्पूटम होता है। ओके, जो हमारे पास अगर हमारे पास पेशेंट जो है वायरल के साथ आ रहा है तो उस केस में क्या करते हैं। उस केस में हम देते हैं पेशेंट को न्यूरामेंडाइज जो है ना इनहिबिटर्स देते हैं वायरल के केस में। बट नॉर्मली हम लोग मोस्टली देखें ना तो हम एंटीबायोटिक्स ही प्रेस्क्राइब करते हैं और एंटीबायोटिक से ही पेशेंट को रिलीफ मिल जाता है। वायरल जो है वो बहुत कम होता है। अगर इन केस वायरल हो जाता है तो उस केस में हमने देने होते हैं न्यूरामेंडाइज इनहिबिटर्स देते हैं हम। इसके अलावा किसी का कोई क्वेश्चन? ओके, जजाकल्ला। ओके, ठीक हो गया। हमने ये आउटडोर पेशेंट तो डिस्कस कर लिया, बट मैंने सोचा कि क्यों ना थोड़ा सा और आपकी इंफॉर्मेशन में इजाफा करते चलें। जब हमने इतना सारा पढ़ा है तो फिर पीछे थोड़ी सी इंफॉर्मेशन रह जाती है, वो भी आपके साथ डिस्कस कर ली जाए कि हम लोग वार्ड में जो हमारे पास पेशेंट आता है उसको किस तरह से ट्रीट करते हैं, और हमारे पास जो आईसीयू में पेशेंट शिफ्ट होता है तो उसका क्या मेडिकेशन होती है। थोड़ा सा बस डिफरेंस होता है। अगर आपके पास नोट्स हैं तो वो आप ऐड कर लें। अदरवाइज जो है ना, बिकॉज यहाँ स्लाइड में जो है ना वो हमारे टॉपिक का हिस्सा नहीं था, इसलिए मैंने ऐड नहीं किया। हमारे पास जो वार्ड में जो पेशेंट होगा, एमोक्सिसिलिन हम देते हैं 500 मिलीग्राम की, और साथ हम देते हैं क्लिथ्रोमाइसिन। वार्ड में जो पेशेंट होता है उसको हम कॉम्बिनेशन थेरेपी दे रहे होते हैं, और वो भी हमारे पास क्लिथ्रोमाइसिन जो है वो भी 500 मिलीग्राम होता है। दोनों बीडी में देते हैं, 2 बार देते हैं दिन में। इसके अलावा अगर क्लिथ्रोमाइसिन जो है वो रेजिस्टेंट है पेशेंट में, तो हम डॉक्सीसाइक्लिन भी दे सकते हैं, वो है 200 मिलीग्राम, और ये हम पेशेंट को आईवी के थ्रू देते हैं। एमोक्सिसिलिन एंड क्लिथ्रोमाइसिन 500 मिलीग्राम बीडी देंगे आईवी के थ्रू। इसका अगर ऑल्टरनेटिव की बात की जाए तो हम देंगे मोक्सीफ्लोक्सासिन देंगे, और सेफ्लोस्पोरिन देंगे 3rd जनरेशन। सेफ्लोस्पोरिन नहीं दे रहे तो हम एजिथ्रोमाइसिन दे देंगे। अगर हम आईसीयू की बात करें, इसमें हम आईसीयू में जो है ना स्ट्रोंगेस्ट एंटीबायोटिक्स हम देते हैं, ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स पेशेंट को देते हैं, जिसमें हमारे पास आ जाती है रेस्पिरेटरी फ्लोरोक्विनोलिन्स देते हैं, जिसमें हमारे पास आती है लीवोफ्लॉक्सासिन और मोक्सीफ्लॉक्सासिन को देते हैं, और साथ हम ऐड करते हैं 3rd जनरेशन स्फेलोस्पोरिन को ऐड करते हैं, और ये भी हम सारी आईवी के थ्रू देते हैं। अगर फ्लोरोक्विनोलिन्स जो है पेशेंट में रेजिस्टिव है तो उस केस में कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, तो उस केस में हम अजिथ्रोमाइसिन दे सकते हैं। अजिथ्रोमाइसिन जो है ना हमारे पास मोस्ट प्रेफरेबल एंटीबायोटिक है इन केस ऑफ नमूनिया। अगर आप देखते हैं कि पेशेंट को और किसी एंटीबायोटिक से रिलीफ नहीं मिल रहा तो आप एजिथ्रोमाइसिन की तरफ जा सकते हैं। या तो पेशेंट को और बाकी सबसे रेजिस्टेंस है, ऑलरेडी काफी ज्यादा एंटीबायोटिक्स ले चुका है, तो तब भी हम एजिथ्रोमाइसिन देंगे तो वो पेशेंट के ऊपर जो है उस पर जो है इफेक्ट करेगी।
اور ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، ہمارے پاس جو ہے ہم انویسٹیگیشن جب کرتے ہیں نا پیشنٹ کی، تو ہم سی بی سی ٹیسٹ بھی کرواتے ہیں. اگر سی بی سی ٹیسٹ میں آپ دیکھیں کہ WBC جو ہے نا وہ بڑھ جاتے ہیں، WBC جو ہے نا انکریز کر جاتے ہیں، اور اگر جو ہے ڈرائی کف ہو رہی ہے، وہ اس کیس میں ہمارے پاس انٹرسٹیشیل فلوئڈ میں ہوتی ہے، انٹرسٹیشیل نمونیا میں. جی اٹینڈنس جو ہے نا وہ آپ نے فرسٹ لائن اینٹی بایوٹکس کون سی ہیں کائنڈلی ریپیٹ کر دیں. فرسٹ لائن جو اینٹی بایوٹکس ہے نا ہم ان کیس آف ہیلدی پیشنٹ کو دیں گے. جو باقی جو ہے ہم تھرڈ جنریشن کی جو دیتے ہیں، جو سویئر کیسز کے ساتھ ہمارے پاس پیشنٹ آتے ہیں ان کو دیتے ہیں. یہ ہمارے پاس میڈیکیشنز میں ریپیٹ کر دیتی ہوں آپ کو. ایموکسیسائلین دیں گے ہم لوگ، ڈاکسی سائکلین دے سکتے ہیں، ایزیتھرومائسن دے سکتے ہیں، اور کلیتھرومائسن بھی دے سکتے ہیں. ہاں جی، آئی سی یو میں جو ہے نا سب ہم آئی وی کے تھرو ہی دیں گے. ایون جو پیشنٹ وارڈ میں ہوتا ہے اس کو بھی ہم ساری آئی وی ایڈمنسٹریشن کر رہے ہوتے ہیں، بیکوز جب ہم ڈرگ آئی وی دیتے ہیں سیم فارمولا رہے گا، سیم ڈرگز رہیں گی، سیم ڈوز رہے گی، جسٹ ہم آئی وی کے تھرو دیں گے. اس سے جو ہے پیشنٹ کو تھوڑا جلدی ریلیف ملتا ہے. ایون آپ کے پاس پیشنٹ آ رہا ہے بہت زیادہ فیور کے پاس آ رہا ہے، تو ہم پیراسیٹامول کی اگر پیشنٹ کو آئی وی کے تھرو لگا دیتے ہیں ڈرپ، تو پیشنٹ کو جو ہے فیور ود ان 5 منٹس کے اندر جو ہے وہ ڈراپ کر جاتا ہے. اٹینڈنس لنک جو ہے نا ہم آپ کے ساتھ لنک شیئر کریں گے. یوٹیوب پر یہ لیکچر اپلوڈ ہوگا، وہاں پر جسٹ آپ نے اپنا نیم مینشن کر دینا ہے. باقی اس کے علاوہ کسی کا کوئی بھی کوشچن، کوئی بھی کیوری ہو دین یو کین آسک. جی آپ کو ریکارڈیڈ لیکچر بھی پرووائڈ کر دیا جائے گا، اور پی پی ٹی بھی. ایکس رے والی اوکے ریپیٹ کر دیتی ہوں. ایکس رے جو ہے نا وہ دیکھنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. ہاں ایکس رے دیکھنا آنا چاہیے. پہلے سب سے میرا نارمل ایڈ کرنے کا مقصد یہ تھا تاکہ آپ کو نارملی پتا چل جائے کہ نارمل ہمارا چیسٹ ایکس رے کیا ہوتا ہے. یہ ہمارا نارمل چیسٹ ایکس رے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی بھی جو ہے ہمارے پاس انفلٹریٹ پریزنٹ نہیں ہے. جو ہمارے پاس شیڈو آ رہا ہے یہ ہمارے پاس ہارٹ کا شیڈو آ رہا ہے. ٹھیک ہے، اب یہاں پر آپ دیکھیں یہ لوبار نمونیا میں کیا ہے، یہ جو ہمارے پاس آپ شیڈو دیکھ رہے ہیں نا، آپ نے یہ کنفیوز نہیں ہونا کہ یہاں پر بھی یہ تھا اور یہاں پہ بھی. یہ ہمارے پاس ہارٹ کا شیڈو آ رہا ہے. ٹھیک ہے، اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر کنسولیڈیشن پریزنٹ ہے. کنسولیڈیشن مین فلوئڈ پریزنٹ ہے ہمارے پاس. یہاں پہ WBC پریزنٹ ہے، اور یہاں پر بیکٹیریا جو مائکرو آرگینزم ہے وہ بیکٹیریا پریزنٹ ہے، جس کی وجہ سے یہاں پر آپ کو کنسولیڈیشن دیکھنے کو ملی ہے جو لوبار نمونیا کو شو کر رہی ہے. جو موسٹلی ہمارا لوبولر نمونیا ہوتا ہے وہ لاسٹ پر ہی ایپکس پر ہوتا ہے. انٹرسٹیشل ایکس رے، اوکے انٹرسٹیشل ایکس رے میں آپ دیکھیں گے کہ ہمارے پاس جو انفلٹریٹ ہے وہ آل اوور دا لنگ جو ہے وہ پریزنٹ ہوں گی. اب آل اوور دا لنگ پریزنٹ ہے، اس میں جو بیسیکلی ہمارے پاس مائکوپلازما جو نمونیا ہے اس میں نے آپ کو بتایا، اور کلیمیڈیا جو ہے ان میں آپ دیکھیں گے کہ انٹرسٹیشل نمونیا ہوتا ہے کہ ہمارے ایلویولائی کے اندر بیکٹیریا نہیں ہوتا بلکہ ایلویولائی سے باہر ہوتا ہے، انٹرسٹیشل سپیس کے اندر ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ان پیشنٹس کو اتنی کمپلیکیشنز نہیں ہوتی ایز کمپیئر ٹو کہ جن کو ایلویولر لیول پر ہوتا ہے نمونیا. اس کے علاوہ کوئی بھی آپ کا کوشچن ہو؟ ایسا بیٹی ہمارا کیا رول ہے؟ آئی تھنک سو میرے اکارڈنگ جو ہے نا آپ کسی بھی میڈیکل فیلڈ سے ریلیٹ کرتے ہیں، اٹ ڈزنٹ میٹر
आपको एट लीस्ट ऐसे केसेस जो मोस्ट कॉमनली हमें देखने को मिलते हैं उनके बारे में पता होना चाहिए, उनकी क्या प्रिस्क्रिप्शन है आपको इस चीज का पता होना चाहिए। इवन हमारे आप नहीं बाहर किसी को ट्रीट कर रहे, आपके घर में पेशेंट हो सकते हैं, आपको उनको ट्रीट करना आना चाहिए कि कौन सी मेडिसिन हम दे सकते हैं। अब मैंने आपके साथ ये केस डिस्कस किया जो मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस किया कि हमारे पास एक बच्चा आया था, उसको सीवियर हाइपोक्सिया था और वो निमोनिया का पेशेंट था। उसमें क्या था, उसमें लैक ऑफ अवेयरनेस थी। उसकी जो मामा थी वो बिल्कुल रिलैक्स थी, जिस तरह से कुछ हुआ ही नहीं। वो इतनी काम थी कि हमने उनको कहा कि आपके बेटे को फीवर था तो आप उनको लेकर क्यों नहीं आई? तो उन्होंने कहा कि ना ये फीवर तो होता रहता है, जस्ट मैंने पेनाडोल दे दी, अभी ये ठीक हो जाएंगे। और उस टाइम हमें पता चल चुका था। आप अगर एक्सपीरियंस करें ना, जिस पेशेंट की डेथ होने वाली होती है वो बिल्कुल ब्लूइश था बच्चा और फुल कोल्ड था। और हमें पता था कि ये हार्डली कोई जो है 20 मिनट सर्वाइव करेगा। और वही हुआ कि उनकी मामा को तो बिल्कुल ऐसे था कि कुछ होना ही नहीं ना, लेकिन फिर भी हमने ऑक्सीजन दी, लेकिन फिर भी उनकी बच्चे की डेथ हो गई। और इसकी अवेयरनेस होना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके अलावा एक और चीज मैं आपको बता दूं, हम निमोनिया के केस में नेबुलाइज भी करते हैं। उसके अंदर मैं आपको मेडिसिन बता दूं, बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको पता होनी चाहिए कि हमारे पास नेबुलाइजर मशीन होती है और नेबुलाइज कप होता है। उसके अंदर हम मेडिसिन डालते हैं। हमने नॉर्मल सलाइन लेना है। इसके अलावा आपने लेने हैं एटम। एटम जो है ना, इप्राटोपियम बोरोमाइड होता है हमारे पास, ठीक है। हमने नॉर्मल सलाइन, इट्स टोटली डिपेंड ऑन यू, आप जितना मर्जी ले सकते हैं। लेकिन जो हमारे पास एटम होता है, हमारे पास एक बोतल होती है इप्राटोपियम ब्रोमाइड। उसमें से हमने, अगर आपके पास पेशेंट आ रहा है 6 साल तक है, तो आपने हाफ सीसी जो है इप्राटोपियम ब्रोमाइड लेना है। इसके अलावा साथ आपने लेना है नॉर्मल सलाइन, और वो आपने नेबुलाइजर कप के अंदर डाल देना है। और पेशेंट को जो है दिन में 4 से 5 बार नेबुलाइज करना है, 3 बार भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर बच्चा जो है 6 से 12 साल की उम्र तक का है, तो आपने 1 cc जो है इप्राटोपियम ब्रोमाइड लेना है और साथ आपने नॉर्मल सलाइन लेना है। आप नॉर्मल सलाइन 1 cc भी ले लें तो ओके है, अगर आप इससे ज्यादा भी ले रहे हैं तो नो प्रॉब्लम, इसकी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है चीज की, ठीक है। अगर आपके पास पेशेंट आ रहा है 12 साल से ज्यादा उम्र का, जितने भी पेशेंट है उनके अंदर जो हमने 2 cc की जो है ना इप्राटोपियम ब्रोमाइड की एक बोतल मिलती है, वो पूरी आपने ले लेनी है। और साथ आपने डाल देना है नॉर्मल सलाइन नेबुलाइजर कप के अंदर, और आपने नेबुलाइज कर देना है। इससे जो है पेशेंट जो है, जो सांस लेने में पेशेंट को प्रॉब्लम हो रही होती है ना, वो रिलीफ हो जाती है, और जो स्पूटम है वो कम होता है। इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड जो बेसिकली हमारे पास, ये इसकी जो है ना फॉर्मुलेशन है इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड, हमारे पास ये एटम के नाम से जो है ना मार्केट में आता है। ये आप नोट कर लें। जी, नॉर्मल सलाइन प्लस इप्राटोपियम ब्रोमाइड, ये चीज आपने नोट कर लेनी है कि हमने जो है अगर 6 ईयर से नीचे तक के जितने भी बच्चे हैं हाफ सीसी लेना है। इसके अलावा 6 से 12 साल के जितने भी पेशेंट्स होंगे उनके लिए 1 cc ले लें। और 12 साल से बाकी जितने भी बड़ी उम्र के लोग हैं, इवन 60, 30, 40 ईयर के, उनके लिए आपने 2 cc इप्राटोपियम ब्रोमाइड और साथ नॉर्मल सलाइन को मिक्स करके नेबुलाइजर में कप में आपने दे देनी है। जी, ये भी यूज कर सकते हैं, हमारे पास डिफरेंट मेडिकेशंस आती हैं, आप यूज कर सकते हैं। जस्ट हमारे पास ब्रांड नेम चेंज हो रहे हैं, फॉर्मुलेशन वही होती है। इसके अलावा कोई भी क्वेश्चन हो आपका, कोई भी पॉइंट ना समझ आया हुआ तो आप पूछ सकते हैं। इवन आप मुझे पर्सनली भी मैसेज करके अगर बाद में भी नहीं समझ आया तो आप पूछ सकते हैं। मैम ये आपने जो एज बताई अगर इससे अगर अबव हो सबको तो इसके क्लियर है लिए तो क्या आज है? का लेक्चर हम वाइंड अप करते हैं। इंशाल्लाह जो हमारा कल का लेक्चर है वो भी 6 PM ही होगा, बिकॉज काफी सारे बच्चे हैं यूनिवर्सिटी वगैरह जाते हैं तो उनकी क्लासेस ही 5 PM एंड हो रही होती हैं। सो हमने इस वजह से डिसाइड किया कि हम 6 PM ही क्लासेस अपनी रख लेंगे, सारी की सारी नेक्स्ट भी हमारी इसी टाइम पर होंगी। हाँ जी, विलियम के नाम से भी आता है सल्बेटामोल, ये हम दे सकते हैं जी।
میم آپ نے ایک ایج بتایا ہے کہ اگر اس سے زیادہ ایج کے ہو تو باقی ان آپ کے کو لیے کیا ریکارڈنگ بھی پرووائڈ کر دی جائے گی انشاءاللہ، آج ہی پرووائڈ کر دی جائے گی. اوکے، جزاک اللہ ایوری ون فار جوائننگ اس.